अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। उत्तर प्रदेश के जिला महबूबा में हिंदुओं ने रमजान मुबारक के मौके पर मुसलमानों के साथ रोजा रखने का फैसला किया है। मुसलमानों ने ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस के क़याम के लिए मुहिम शुरू की है और इसकी तायीद में ये फैसला किया गया। मुसलमानों ने महबूबा में ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल जैसे इदारे के लिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को मन की बात में मकतूब रवाना किया था। समाजी कारकुन तारा पाक्टर ने, जो 25 हिंदू अफराद पर मुश्तमिल ग्रुप की क़यादत कर रहे हैं, कहा कि वो इस अहम मसले की तरफ तवज्जो मबज़ूल कराना चाहते हैं। यहाँ सेहत के मसाइल पाए जाते हैं लेकिन बुरी तरह नज़रअंदाज किया जा रहा है। मामूली बीमारी के लिए भी हमें झांसी या कानपुर का सफ़र करना पड़ता है और पेचीदा अमराज होने की सूरत में लखनऊ या दिल्ली का सफ़र ज़रूरी हो जाता है। मुकामी मदरसे के उस्ताद मोहम्मद समद ने ये बात बताई। होली के मौके पर मोदी को पोस्ट कार्ड्स रवाना करते हुए ये मुहिम शुरू की गई थी। 50,000 पोस्ट कार्ड्स भेजने पर भी वज़ीर आज़म ने कोई रद्दअमल जाहिर नहीं किया। इसके बाद लाहिया अमल तब्दील करके संस्कृत में पोस्ट कार्ड्स भेजे गए। यूपी के वजीर मोहम्मद आजम खान, जिन्होंने योगी आदित्यनाथ को नमाज पढ़ने का मशवरा दिया था, उन्हें हदफ तनकीद बनाते हुए मुतनाज़ा बीजेपी एमपी साक्षी महाराज ने आज सीनियर एसपी लीडर को जय श्री राम बोलने का चैलेंज पेश किया है। बीजेपी लीडर ने एक खानगी तकरीब के मौके पर कहा, आजम वो शख्स है जो कभी सच नहीं बोलता। वो योगी आदित्यनाथ को नमाज पढ़ने का मशवरा दे रहे हैं, वो सिर्फ मुसलमानों को गुमराह कर रहे हैं। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड कंचनबाग के अहाते में नाकारा धमाकों मवाद की नकासी के दौरान जोरदार धमाका हो गया, जिसके नतीजे में कम से कम 4 अफराद जख्मी हो गए। बीडीएल में यह धमाका रोजमर्रा धमाकों मवाद के कचरे की सफाई और नाकारा मवाद को कुंडी में जलाते वक्त हुआ, जिसमें 4 अफराद जख्मी हो गए। एसीपी संतोष नगर ने कहा कि एक जख्मी की हालत तशवीशनाक बताई गई है। तमाम जख्मियों का डीआरडीओ के करीब वाक़ अपोलो हॉस्पिटल में इलाज किया जा रहा है। एसीपी ने कहा कि धमाका 10 बजे दिन हुआ। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन नवीन गौर शदीद जख्मी हुआ है। आंध्र प्रदेश के इलाके धवेश्वरम में तेज रफ्तार गाड़ी पुल से दरियाए गोदावरी में गिर जाने से कम 22 अफराद हलाक हो गए, जिनमें 7 बच्चे भी शामिल हैं। यह हौलनाक वाकया इस वक्त पेश आया जब यात्रियों का एक ग्रुप स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल के जरिए तिरुपति मंदिर में पूजा के बाद वापस हो रहा था। पुलिस ने कहा कि इन मुसाफिरों का ताल्लुक विशाखापट्टनम के करीब टाउन अच्युतापुरम से था। इस हादसे में एक कमसिन बच्चा करिश्माती तौर पर बच गया है, जिसको जख्मी हालत में हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। मशरकी गोदावरी के कलेक्टर अरुण कुमार ने कहा कि यह गाड़ी दरियाए पुल की फसील से टकरा गई, जिसके नतीजे में फसील टूट गई और गाड़ी दरिया में गिर पड़ी। गौर किया जाता है कि यह हादसा रात के पिछले पहर पेश आया, लेकिन पुलिस को सुबह 5 बजे मुतलक किया गया। मुतालिका अफसर ने कहा कि यह दरअसल गफलत व लापरवाही से गाड़ी चलाने का वाक़या है, क्योंकि यह इस सड़क का कोई मखदूज इलाका नहीं था और न इस रास्ते पर कोई ट्रैफिक थी। कलेक्टर ने कहा कि महलूकीन के पोस्टमार्टम के बाद नाशें उर्सा के हवाले की जा रही है। इस दौरान चीफ मिनिस्टर आंध्र प्रदेश चंद्रबाबू नायडू ने हादसे पर रंज व गम का इजहार करते हुए ट्विटर पर अपना पैगाम पोस्ट किया। चंद्रबाबू नायडू ने कहा कि जख्मी लड़के ने मुकामी हादसे का दौरा करने वाले वजीर दाखिला से बात की। हम इसको मुमकिना मदद पहुंचा रहे हैं। डिप्टी चीफ मिनिस्टर और वजीर दाखिला एन चिन्ना राजप्पा ने हुकाम से बात की। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भी इस हादसे पर गहरी रंज व गम का इजहार किया है। मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव हुकूमत के 1 साल की तकमील के बाद काबीना में रद्दबदल की तैयारी कर रहे हैं। बासुख ज़राए के मुताबिक गुजरा की 1 साल की कारकर्दगी का जायजा लेते हुए काबीना में इनकी बरकरारी या अलहदगी से मुतालिक फैसला किया जाएगा। वज़ीर आला ने अगरचे काबीना में तब्दीली के लिए किसी तारीख का तयीन नहीं किया है, ताहम करीबी हलकों का कहना है कि हुकूमत की अहम स्कीमात के आगाज़ के बाद इस सिलसिले में कोई कदम उठाया जाएगा। रियासती काबीना में चीफ मिनिस्टर के अलावा 17 वज़रा शामिल हैं और काबीना में किसी खातून को अभी नुमाइंदगी नहीं दी गई। बताया जाता है कि वज़ीर आला काबीना में तब्दीली के जरिए खातून वज़ीर को नुमाइंदगी देने के हक़ में हैं। इसके अलावा बाज़ वज़रा को वो तब्दील करना चाहते हैं क्योंकि इनकी कारकर्दगी तौक़ीआत के मुताबिक नहीं रही। वज़ीर आला ने मुख्तलिफ ज़राए से वज़रा की कारकर्दगी के बारे में रिपोर्ट तलब की है। कारकर्दगी में इन्हें तफवीज़ करदा उमूर की अंजामदही के अलावा वज़रा की दीगर सरगर्मियों का भी जायज़ा लिया जाएगा। वज़ीर आला को हालिया अरसे में कई वज़रा के बारे में शिकायत मिली है कि वो न सिर्फ सरकारी स्कीमात पर मौसर अमलावरी में नाकाम है बल्कि गैर मुतालिका सरगर्मियों में मुलविस है। कई वज़रा के सेक्रेटरीज और मातहत ओहदेदारों और अरकान ख़ानदान की जानिब से मुख्तलिफ मामलात में मुलविस होने की शिकायत भी चीफ मिनिस्टर तक पहुँची है, जिस पर बाज़ वज़रा की सरजनी भी की गई है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर मोहम्मद महमूद अली ने आज अपोलो हॉस्पिटल कंचनबाग पहुंचकर दिफाई इदारे भारत डायनेमिक्स लिमिटेड बीडीएल में पेश आए वाक़े के जख्मियों की इयादत की। बीडीएल में कल
کیمیائی دھماکے میں 5 ملازمین زخمی ہو گئے تھے جنہیں علاج کے لیے اپولو ہاسپٹل کنچن باغ میں شریک کیا گیا۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے زخمی ملازمین پروین گوڑ، وہاب، ایس پی سنگھ، رزاق اور گوپال راؤ کی عیادت کی اور علاج کے بارے میں ڈاکٹر سے معلومات حاصل کی۔ انہوں نے ہاسپٹل کے حکام کو ہدایت دی کہ زخمیوں کے علاج پر خصوصی توجہ دی جائے۔ انہوں نے تلنگانہ حکومت کی جانب سے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ محمود علی نے صدر نشین و مینیجنگ ڈائریکٹر VDL ادے بھاسکر سے بھی ملاقات کی اور واقعے کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ مصائب زدہ، مظلوم اور بے قصور عوام کے ساتھ بلا تفریق ذات پات مذہب یکساں سلوک کی ذمہ داری انصاف پسند حکومت پر عائد ہوتی ہے، اور اگر حکومت تلنگانہ خود کو انصاف پسند ثابت کرنا چاہتی ہے تو وہ 7 اپریل کو تلنگانہ پولیس کے ہاتھوں عالیار فرضی انکاؤنٹر کے نام پر قتل ہونے والے 5 بے قصور مسلم نوجوانوں اور ان کے ورثے کے ساتھ انصاف کریں۔ اندرا پارک دھرنا چوک پر عالیار فرضی انکاؤنٹر کے خلاف سماجوادی پارٹی اور مجلس بچاؤ تحریک کے زیر اہتمام اندرا پارک کے دھرنا چوک پر منعقدہ احتجاجی دھرنے سے صدارتی خطاب کے دوران صدر سماجوادی پارٹی مہاراشٹر اور رکن اسمبلی الحاج ابو عاصم اعظمی نے یہ بات کہی۔ صدر مجلس بچاؤ تحریک ڈاکٹر قائم خان، مولانا سید طارق قادری، مولانا حامد حسین شتاری، جناب مجید اللہ خان فرحت، الطاف نصیب خان، مولانا نصیر الدین، لطیف محمد خان، کنیز فاطمہ کے علاوہ دیگر نے بھی اس احتجاجی دھرنے سے خطاب کیا۔ صدر سماجوادی پارٹی تلنگانہ و آندھرا پردیش شریمتی ناگا لکشمی نے اس موقع پر عالیار فرضی انکاؤنٹر متاثرین میں سماجوادی پارٹی کی جانب سے 3 لاکھ روپے کی امداد کا اعلان کرتے ہوئے مرحوم محمد ذاکر کی بہن مرحوم ڈاکٹر حنیف کی بیوہ کو جناب ابو عاصم اعظمی کے ہاتھوں 3 لاکھ کا چیک حوالے کیا۔ جناب ابو عاصم اعظمی نے اپنے سلسلہ خطاب کو جاری رکھتے ہوئے کہا کہ عالیار انکاؤنٹر واقعے کی اطلاع ملنے پر میں نے واقعے کے متعلق تفصیلی طور پر معلومات حاصل کی اور واقعے کی تہہ تک پہنچنے کی کوشش کی، اور جب مجھے پتا چلا کہ عالیار انکاؤنٹر میں ہلاک ہونے والے تمام 5 مسلمان بے قصور تھے اور انہیں منظم سازش کے تحت حکومت کی نگرانی میں قتل کیا گیا ہے تو میرے ضمیر نے مجھے جھنجھوڑا اور میں 1 ماہ قبل حیدرآباد کا دورہ کرتے ہوئے عالیار فرضی انکاؤنٹر میں ہلاک ہونے والے 4 حیدرآبادی نوجوانوں کے ورثاء سے ملاقات کی۔ انہوں نے کہا کہ مہاراشٹر واپسی کے بعد میں نے چیف منسٹر تلنگانہ ریاست کے چندر شیکھر راؤ کو ایک مکتوب، پوسٹ، فیکس اور ای میل کے ذریعے روانہ کرتے ہوئے عالیار فرضی انکاؤنٹر کی تحقیقات کے لیے نمائندگی کی، مگر تلنگانہ حکومت کی جانب سے ہماری نمائندگی کا کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ اس کے بعد بھی میں نے چیف منسٹر کے قریبی رفقا کے ذریعے اپنا پیغام پہنچانے کی کوشش کی جو بے فائدہ ثابت ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ عالیار فرضی انکاؤنٹر کے متعلق حکومت تلنگانہ کا رویہ نہ صرف قابل افسوس ہے بلکہ چیف منسٹر کی ہٹ دھرمی سے یہ بات صاف واضح ہو گئی ہے کہ عالیار فرضی انکاؤنٹر واقعہ حکومت تلنگانہ کی ایما پر کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ حکومت کے سربراہ کی حیثیت سے عالیار فرضی انکاؤنٹر اور ریاست تلنگانہ میں مسلمانوں کے ساتھ ہونے والی تمام ناانصافیوں کی جواب دہی کی ذمہ داری چیف منسٹر KCR پر عائد ہوتی ہے، مگر مسلمانوں کی نام نہاد قیادت کے بھروسے KCR ریاست کے مسلمانوں کے ساتھ منمانی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ حکومت کے پاس اب بھی وقت ہے کہ وہ عالیار فرضی انکاؤنٹر متاثرین کے ساتھ انصاف کے لیے واقعے کی برسر خدمت جج کے ذریعے تحقیقات کروانے کا اعلان کریں اور عالیار فرضی انکاؤنٹر میں ملوث تمام 17 پولیس اہلکاروں کو فوری معطلی کا اعلان بھی کریں۔ بالی ووڈ سپر اسٹار سلمان خان نے کشمیر میں علیحدگی پسند تنظیموں اور دہشت گردانہ واقعات کے بعد پچھلے 25 سال سے بند بے شمار سنیما گھروں کی پھر سے شروعات کے لیے اپنی آواز اٹھائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ سنیما گھر پھر سے فلموں کی نمائش کا آغاز کرتے ہیں تو وہ اپنی فلم کا پریمیئر بھی یہیں پر کرنا چاہتے ہیں، جس سے کشمیری شائقین فلم کو تفریحی راحت حاصل ہوگی اور حکومت کے مالیے میں بھی اضافہ ہوگا اور کشمیر میں خوشحالی بحال ہوگی۔ سلمان خان عید کے موقع پر متوقع ریلیز کبیر خان کے ڈائریکشن میں بن رہی اپنی فلم بجرنگی بھائی جان کے آخری شوٹنگ شیڈول کی کشمیر کی خوبصورت وادیوں میں واقع مقام سون مارگ میں تکمیل کے بعد اپنے گھر ممبئی واپس ہوئے۔ سلمان خان نے کہا کہ ہندی فلمیں امن اور بھائی چارے کا پیغام دیتی ہے۔ سلمان کے اس بیان کے فوری بعد کشمیر کی ایک علیحدگی پسند خواتین کی تنظیم دختران ملت کی صدر نشین آسیہ بی نے سنیما گھروں کی پھر سے کارکردگی پر سلمان خان کے بیان کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اسلام میں سنیما بینی کی اجازت نہیں ہے اور یہ اسلامی تعلیمات کے مغائر ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ کشمیر میں فلموں کی پھر سے نمائش کی سخت مخالفت کرتی ہے۔ واضح ہو کہ سال 1990 میں اسی تنظیم دختران ملت کے زبردست تحریکی احتجاج کے بعد کشمیر میں سنیما گھروں، بیوٹی پارلرز اور ویڈیو پارلرز کو مہر بند کر دیا گیا تھا۔ اس سے قبل یہاں کئی سنیما گھر ہندی فلموں کی نمائش کیا کرتے تھے، جن میں نیلم، براڈ وے اور لالا رخ جیسے سنیما گھروں کے نام قابل ذکر ہیں۔ سنیما تھیٹرز کو بند کیے جانے کے بعد یہاں کے شائقین CDs یا پھر آن لائن بالی ووڈ فلموں کو دیکھنے لگے، لیکن پچھلے چند برسوں سے کشمیر میں ہندی فلموں کی شوٹنگز نے وہاں کے ماحول کو تبدیل کر دیا ہے اور عوامی رجحان کو دیکھتے ہوئے ملٹی پلیکس تھیٹرز کے مالکین کشمیر میں بھی اس طرح کے ملٹی پلیکس کے قیام پر غور کر رہے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔